सिखों के दौर में जो उन्होंने इस आस्थाने इस खानकाह को राशन डिपो के तौर इस्तेमाल किया था और उसके उस सहन में घोड़ों को वो बांधा करते थे। जैसे जामिया मस्जिद को भी 22 साल तक उन्होंने घोड़ों का अस्तबल बनाया था। बुजुर्गन हुंद ओसुम छुस तो लोहरान थकुन लायक पन के छुमन जोरान वन मोकले अत सन वन क्या बुमर पन तमा पच तम कोरान। हज़रत बुलबुल शाह अलैहि रहमा, जिनका असली नाम हज़रत शरफुद्दीन अब्दुर्रहमान बुलबुल शाह तखल्लुस उनका था। शरफुद्दीन उनकी कुनीयत थी, नाम तो अब्दुर्रहमान उनका था। वो जब यहाँ आए 1320 ईस्वी में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। वहाँ यहाँ उस वक़्त यहाँ का बादशाह जो था, बौद्ध हुक्मरान जो था रेंचन शाह नाम का, तो वही जब मुसलमान हो गया तो उसके बाद उसके सारे ये जो थे हाकिम थे, वज़ीर अमीर, उनके अफसरान वगैरह सब उन्हें इस्लाम कबूल किया। उसके बाद उन्होंने तबलीगी दीन के लिए वही जगह मुनासिब और मुकर्रर की थी और वो तबलीग करते थे वहाँ। यहाँ तो हमारी जो रिटन हिस्ट्री है हमारे कश्मीर की, वो हमारे कश्मीर की रिटन हिस्ट्री जो है ये 5,500 साल की है। पहली हिस्ट्री जो छठी सईद में लिखी गई है, जॉन राज ने लिखी है, नीलमत प्राण। उसके बाद दूसरी हिस्ट्री जो आई वो तो राज तरंग ने लिखी है, कालहन पंडित ने। हम बुद्धिस्ट रहे हैं जो 1200 साल, तो उसके बाद जब हमने इस्लाम कबूल किया 700 साल हो गए। ये तो बुलबुल साहब, ये तो रूहानी बुज़ुर्ग थे, मुबल्लिग थे और उनका तरीक़ा अमल जो इबादत का था वो महज रहते थे अपनी इबादत में। ये बुलबुल साहब ने उस वक़्त महसूस किया यहाँ लोग मिस्कीन, नादार और ऐसे यतीम सुगरा थे, तो उनके लिए उन्होंने पहला लंगर यहाँ बनवाया। उसी पर इसका नाम पड़ गया बुलबुल लंगर। तखल्लुस उनका था बुलबुल, और लंगर जो उसने बनाया यहाँ यतीम, मिस्कीन, मोहताज लोग आते थे, उनको वो खाना खिलाते थे। तो उसके बाद उन्होंने पहली यहाँ जामिया मस्जिद तामीर करवाई, तो वो नजर आतश हो गई। उसके बाद जो आज तक मौजूद है, उस वक़्त फिर एक मस्जिद उसने बनवाई जो मस्जिद रेंचन शाह के नाम से इस वक्त भी मशहूर है। वही उसके आस्तान आलिया के नज़दीक ही, आली कदल के पास ही वो पत्थरों की उन्होंने बाद में बनवाई। तो वो मस्जिद अभी भी मौजूद है और उस ज़माने की शहादत है। तो बुलबुल साहब ने रेंचन शाह, जिसका नाम सदरुद्दीन पड़ गया, उसका नाम उसने सदरुद्दीन रखा। शाह बेगम उसकी जो थी, कटरानी जो थी, जो जब हिंदू वो थी उस वक़्त उसका नाम था कटरानी। जब वो मुसलमान हो गई बादशाह के साथ तो फिर उसका नाम शाह बेगम रखा गया। तो 2 साल तक रेंचन शाह ने यहाँ सदरुद्दीन ने हुकूमत की। उसके बाद सिलसिला यहाँ इस्लामी सल्तनत का हुआ। तो उससे पहले भी शहादत मिलती है यहाँ, उनसे पहले भी यहाँ मुसलमानों का आना जाना आमद रफ्त हो चुका था। जबकि उस वक़्त 700 साल पहले यहाँ एक आलिम फताउल्लाह अल कश्मीरी, उसने कुरान शरीफ अपने हाथ से लिखा है। जिस इलाके में कुरान मजीद की मतलब कुरान मजीद लिखा जाएगा उस वक़्त ही मुसलमानों का यहाँ होना लाजमी था, देखा जाता है। तो फिर उसके बाद यहाँ सिलसिला शुरू हुआ बुलबुल साहब के यहाँ तशरीफ़ लाने से, जो आज तक जारी सारी। उसके बाद जो आते गए तो मुबल्लिगीन दीन आ गए। बाद में जब बादशाह साहब का दौर आ गया तो तब से यहाँ सन्नत व हिरफत और दस्तकारियों का, और यहाँ मतलब सेंट्रल एशिया से जो कारीगर लोग आए तो उनसे हमने ये भी सीखा। यहाँ हर कोई सन्नत मौजूद थी, मगर
اس کا نکھار آ گیا جو وہاں سے وہ سینٹرل ایشیا سے ایرانی کبیر سے جو کاریگر یہاں تشریف لائے بادشاہ صاحب نے ان کو فیسلٹیٹ کیا، ہر کوئی سہولیت اور ان کو کنسیشنز دیے گئے، ان کو انعام و اکرام سے انہوں نے سرفراز کیا۔ اس کے بعد یہاں کا سارا جو سٹی کا سلسلہ ہے وہ ہنرمندوں کا، دستکاروں کا اور یہاں کاریگروں کا، آرٹیزن جن کو کہتے ہیں، تو آج تک وہ دور چلتا رہا ہے۔ سکھوں کے دور میں جو 1819 سے لے کر 1846 تک جن کا دور رہ چکا ہے، انہوں نے اس آستانے، اس خانقاہ کو راشن ڈپو کے طور استعمال کیا تھا، اور اس کے اس صحن میں گھوڑوں کو وہ باندھا کرتے تھے۔ جیسے جامع مسجد کو بھی 22 سال تک انہوں نے گھوڑوں کا استبل بنایا تھا۔ پتھر مسجد جو ہے وہ شاہی مسجد، اس کو راشن سٹور بنایا تھا۔ تو اس دور میں بھی اس خانقاہ کو بھی انہوں نے راشن سٹور میں تبدیل کیا تھا۔ پھر 1933 میں گلنسی کمیشن جب انگریزوں نے یہاں لایا خری سنگھ کے وقت میں، تو پھر اس کو اس وقت پھر اس سرکاری تحویل سے چھوڑ دیا گیا ہے۔ تو پھر لوگوں کے ایک باضابطہ اس کا بورڈ بنایا انہوں نے، تو اس کے ماتحت یہ رہا، تو پھر اس کی نگہبانی بھی رہی اور اس کا مرمت بھی کیا گیا ہے۔ تو آج کا جو اس کا تعمیر ہے، آج کا جو کنسٹرکشن جو اس وقت کی ہے، وہ تو قدیم زمانے کی نہیں ہے، وہ تو جدید زمانے کی ہے، اس وقت کی ہے۔ جو اس کا اوریجنل تھا خانقاہ کا، اس میں جو کتبہ تھا اس پر لکھا گیا تھا، جو جامع مسجد اس نے بنوائی تھی اس پر جو کتبہ لکھا گیا تھا وہ اتنا خوبصورت لکھا گیا تھا، ایک ایسے پتھر پر جس کو جیڈ سٹون کہتے تھے۔ وہ ہسٹری میں لکھا گیا ہے، وہ کوئی انگریز آ گیا ہے تو اسی انگریز نے وہ اٹھوا لیا ہے، وہاں سے چوری لے کر گیا ہے، وہ برٹش میوزیم میں آج تک موجود ہے۔ اس میں رینچن شاہ کی وہ ہسٹری لکھی گئی ہے، مادہ تاریخ جس کو کہتے ہیں، وہی لکھا گیا تھا اس پر۔ تو وہ چوری کیا ایک انگریز آفیسر نے، تو اس وقت بھی جنہوں نے دیکھا برٹش میوزیم میں وہ موجود ہے۔ تو اسی لحاظ سے اس کی جو تاریخی اہمیت ہے، یہ ثقافتی اہمیت ہے، تمدنی اہمیت، دینی لحاظ کے اتنی عظمت اس کی جو ہے، یہ بلبل لنگر کی، اس کو اب عرف عام میں بلبل لنگر کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اس کو عدم توجہی کی وجہ سے اس کا قبضہ ناجائز بھی اس پر ہوا تھا، تو وہ کچھ ناعاقبت اندیش لوگوں نے اس پر اپنی جھونپڑیاں بنائی تھی، جھگی جھونپڑیاں بنائی تھی، ان کو بعد میں وہ ہٹا دیا گیا ہے۔ تو اس وقت کی جو اس کی حیثیت ہے، اس کی طرف سرکار کو توجہ دینی ہے اور لوگوں کو بھی اس چیز کا احترام کرنا چاہیے۔ یہ ہمارا پہلا اسلامی سینٹر ہے، یہ ہماری بنیاد بنی ہے یہاں مسلمان بننے کے بعد، تو اس کا احترام بھی ہونا چاہیے، نگہداری اور نگہبانی بھی کرنی چاہیے۔ یہاں کے ان زیارت گاہوں میں تبرکات جو ہیں، ان کی مطلب قدر منزلت اور ان کا احترام یہاں کیا جاتا ہے۔ وہاں بھی ایک تبرک تھا جس پر وہ ذکر کرتے تھے، وہ ماتھے کے نیچے رکھتے تھے سٹینڈ جیسا، اس کو ڈیک ڈک کہا جاتا تھا کشمیری میں، جس پر وہ سر مبارک رکھتے تھے اور ذکر خدا عبادت کرتے تھے۔ چند سال پہلے وہ پتہ نہیں کیسے گم ہوا، چوری ہوا ہے وہ وہاں سے، اس وقت 5-8 سال میرے خیال میں پہلے وہ وہاں سے غائب کر دیا گیا ہے۔ تو پھر اس کی طرف بھی کوئی دھیان نہیں رہا، کوئی توجہ اس چیز کی طرف نہیں رہا۔ یہ تو تاریخی تبرک ہوتا ہے، یہ تاریخ نکلتی ہے ان چیزوں سے، کس وقت میں کون سا چیز تھا، یہ تو وراثت رہتی ہے، یہ ہسٹوریکل جو چیزیں ہوتی ہیں، پاس ہسٹری اس سے ڈپکٹ ہوتی ہے۔ ہمارے یہ جو آنے والے نسلیں ہیں، جو ہم نے دیکھا ہے، وہ ہمارا وراثت جو ہم نے اپنے لیے چھوڑی ہے، ہمارے لیے ہم نے دیکھی ہے، ہم کیا چھوڑ رہے ہیں اپنے ان کے لیے،
اپنے مستقبل کے بچوں کے لیے، آنے والے نسلوں کے لیے، وہ آج ہمیں سوچنا چاہیے۔